नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यिबा व अमलन मुतक़ब्बला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। आज की वीडियो में हम सूरह मुज़म्मिल को सीखेंगे। सूरह मुज़म्मिल एक मक्की सूरत है। इसमें आयात की तादाद 20 और रुकू की तादाद 2 है। इस सूरत में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत की गई कि आप रातों को उठकर अल्लाह की इबादत करें और नमाज तहज्जुद अदा करें और उसमें कुरान की तिलावत करें। नंबर 2, इस सूरत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार मक्का के जुल्म के ख़िलाफ़ सब्र करने का हुक्म दिया जा रहा है और कुफ़ार मक्का को अज़ाब की धमकी दी गई है। नंबर 3, कुफ़ार मक्का को कहा गया है कि तुम्हारी तरफ रसूल भेजा गया है जैसे फ़िरौन की तरफ मूसा अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। पॉइंट नंबर 4, इसमें मुसलमानों को नमाज का हुक्म, ज़कात ठीक ठीक अदा करें और अल्लाह के रास्ते में अपना माल दें। और आखिर में मुसलमानों को ये ताकीद की जा रही है कि जो भलाई के काम तुम सर अंजाम दोगे वो ज़ाया नहीं किए जाएंगे और ये एक हाई लेवल का मोटिवेशन है। आयत नंबर 1, या अय्युहल मुज़म्मिल, ए कपड़े में लिपटने वाले, उमिल लैला, खड़े हो जाओ रात के वक़्त नमाज में, इल्ला कलीला, मगर कम। इसमें 2 बातें सामने आती हैं। एक ये कि रात नमाज में खड़े रहकर गुजारो और उसका कम हिस्सा सोने में सर्फ करो। दूसरा कि पूरी रात नमाज में गुजार देने का मुतालबा तुमसे नहीं बल्कि आराम भी करो और रात का एक हिस्सा, कलील हिस्सा इबादत में भी सर्फ करो। निस्फ़हु, आधी रात, अमिन कुस मिन्हु कलीला, या इससे भी कुछ कम कर लो, औ ज़िद अलैहि, या इससे कुछ ज़्यादा कर लो, वरत्तिलिल क़ुरआना तरतीला, और कुरान को खूब ठहर ठहर कर पढ़ो। इन्ना, बेशक हम, सनुल्क़ी, हम अनकरीब नाजिल करेंगे, अलैका, तुझ पर, क़ौलन सक़ीला, एक भारी कलाम। कुरान को भारी कलाम इसलिए कहा गया है क्योंकि इसके नज़ूल का अमल बड़ा दुश्वार काम था। हज़रत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हु ताला कहते हैं कि एक मरतबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही इस हालत में नाजिल हुई कि आप अपना जानू मुबारक मेरे जानू पर रखे हुए थे। मेरे जानू पर उस वक्त ऐसा बोझ पड़ा कि मुझे ऐसा फ़ील हो रहा था कि अभी टूट जाएगा। इसी तरह हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि मैंने सख्त सर्दी के मौसम में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होते देखी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी से उस वक्त पसीना टपकने लगता था। बुखारी, मुस्लिम, तिरमिज़ी, निसाई ने भी इसको कोट किया है। एक और रवायत में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला फरमाती हैं कि आप पर इस हालत में वही नाजिल होती कि आप ऊँटनी पर बैठे होते और ऊँटनी अपना सर ज़मीन पर टिका देती और उस वक्त तक हरकत ना कर सकती जब तक नज़ूल वही का सिलसिला ख़त्म ना हो जाता। मुस्नद अहमद, हाकिम। आयत नंबर 6, इन्ना नाशिअतल लैली, बेशक उठना रात का, हिया अशद्दु वतअम व अक़वमु क़ीला, हिया अशद्दु वतअम, ये सख्त नफ्स को रौंदने वाला है, व अक़वमु क़ीला, और बिल्कुल दुरुस्त करने वाला है बात को। रात को कुरान ज़्यादा वाज़िह और हजूर कल्ब के लिए ज़्यादा मौसर है, इसलिए कि इस वक्त दूसरी आवाज़ें खामोश होती हैं, फ़िज़ा में सुकून गालिब होता है। उस वक्त नमाजी जो भी पढ़ता है उसके मफ़ाहीम और तराजुम से खूब लुत्फ़अंदोज़ होता है। इन्ना लका फ़िन नहारी, बेशक आपके लिए, फ़िन नहारी, दिन में, सबहन तवीला, मसरूफ़ियत होती है तवील, वज़्कुरिस्मा रब्बिका, और अपने रब के नाम का ज़िक्र कर, वतबत्तल इलैहि, और उसकी तरफ मतवज्जो रह, तबतीला, हर तरफ से मुनक़ता होकर। इस मुनक़ता होने से हर किस मतलब राहिबों वाली ज़िंदगी नहीं बल्कि इस मुआशरे में रहकर सारे हकूक़ व फ़राइज़ को अदा करने के बाद फुल कॉन्सनट्रेट होकर आप कुरान की तरफ मतवज्जो हों। रब्बुल मशरिकी वल मग़रिबी, जो रब है मशरिक़ों का और मग़रिबों का। रब्बुल मशरिकी वल मग़रिबी, जो रब है मशरिक़ का और मग़रिब का। ला इलाहा इल्ला हु, नहीं है कोई माबूद मगर वही। फ़त्तख़िज़हु वकीला, बस तू उसी को अपना कारसाज बना ले, बस तू उसी को अपना वकील बना ले। उर्दू ज़बान में वकील का लफ्ज़ उस शख्स के लिए इस्तेमाल होता है जिसके हवाले अपना मुकदमा करके एक आदमी मुतमईन हो जाता है कि उसकी तरफ से वो उसका मुकदमा अच्छी तरह लड़ेगा। इस आयत में ये बात वाज़िह की गई है कि अल्लाह के दीन को फैलाने में रुकावट क्रिएट करने वालों से अल्लाह ख़ुद निमट लेगा। वस्बिर अला मा यक़ूलूना, और तुम सब्र करो उस पर जो कुछ भी वो कहें। वहजुरहुम हजरन जमीला, और किनारा कश हो जाओ उनसे, अच्छी तरह किनारा कश होना, यानी जो वो कहें उस पर सब्र करो और उन्हें छोड़ दो अच्छे तरीके से छोड़ना।
مکی زندگی میں ہمیشہ یہی حکم دیا گیا ہے کہ کافروں کی تکلیف دہ باتوں پر صبر کرو اور ان سے لڑائی ٹھاننے کی بجائے خوبصورتی سے علیحدگی اختیار کرو۔ وزرنی اور مجھے چھوڑ دو، والمکذبینا اور ان جھٹلانے والوں کو، اولی النعمہ جو کہ خوشحال لوگ ہیں، ومہلہم قلیلا اور انہیں مہلت دے دو تھوڑی سی، یعنی مجھے چھوڑ دے اور ان چھٹلانے والے خوشحال لوگوں کو چھوڑ دے اور ان کو مہلت دے دیں تھوڑی سی۔ ایکچولی مکے میں جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھٹلا رہے تھے، آپ اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ تعالیٰ کے لیے ہرڈلز کریٹ کر رہے تھے، وہ معاشرے کی ایلیٹ کلاس تھی، خوشحال لوگ تھے جو کہ تعصبات کو فروغ دے رہے تھے۔ ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں تھوڑی سی مہلت دے دو۔ Give them respite. Don't think that immediately their cases should be settled and judgment should be passed. No, no. Give them respite. وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا اور انہیں تھوڑی مہلت دے دیں۔ پھر کیا ہوگا ان مہلت دیے گئوں کو؟ اِنَّا لَدَيْنَا بے شک ہمارے پاس، انکالا بیڑیاں ہیں، وجحیمہ اور دہکتی ہوئی آگ ہے۔ اِنَّا لَدَيْنَا انکالم وجحیمہ بے شک ہمارے پاس بیڑیاں ہیں اور سلگتی ہوئی جہنم ہے۔ جہنم میں بھاری بیڑیاں اس لیے نہیں ڈالی جائیں گی کہ وہ بھاگ سکیں، بلکہ مجرموں کو اس لیے ڈالی جائیں گی کہ وہ اٹھ نہ سکیں، اور یہ عذاب کی کیفیت ہوگی۔ وَطَعَامًا اور کھانا ہوگا، ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا ذَا غُصَّةٍ حلق میں اٹکنے والا، وَعَذَابًا أَلِيمًا اور درد دینے والا عذاب ہوگا۔ حلق میں اٹک جانے کا مطلب یہ ہے کہ نہ حلق سے نیچے اترے گا اور نہ باہر نکلے گا، یہ زقوم کا کھانا ہوگا جو کہ سخت بدبودار اور کڑوا ہوگا۔ یوم جس دن ترجف الارض والجبال جس دن تھر تھرا جائیں گے زمین اور پہاڑ، وکانت الجبال اور ہو جائیں گے پہاڑ، کثیبا مہیلا مثل بھربری ریت کے ٹیلوں کی مانند، مطلب اس وقت پہاڑوں کے اجزاء کو باندھ کر رکھنے والی کشش ختم ہو جائے گی، اس سے پہلے تو وہ باریک بھربری ریت کے ٹیلے بن جائیں گے۔ پھر جب زلزلہ زمین کو ہلائے گا اس کی وجہ سے یہ ریت بکھر جائے گی اور ساری زمین ایک چٹیل میدان بن جائے گی۔ اس آخری کیفیت کو سورہ ہود آیت نمبر 105 تا 107 میں اس طرح بیان کیا گیا ہے کہ لوگ تم سے پوچھتے ہیں کہ ان پہاڑوں کا کیا بنے گا، کہو میرا رب ان کو دھول بنا کر اڑا دے گا اور زمین کو ایسا ہموار چٹیل میدان بنا دے گا کہ اس میں تم کوئی بل اور سلوٹ نہ دیکھ سکو گے۔ آیت نمبر 15 میں اب مکہ کے ان کفار کو خطاب کیا جا رہا ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلا رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت میں سرگرم تھے۔ انا بے شک ارسلنا ہم نے بھیجا، الیکم رسولا تمہاری طرف ایک رسول، شاہدن علیکم جو کہ گواہی دینے والا ہے تم پر، کما جس طرح کے ارسلنا ہم نے بھیجا، الی فرعون رسولا فرعون کی طرف رسول کو، فعصا فرعون الرسول پس نافرمانی کی فرعون نے رسول کی، فاخذناہ پس ہم نے اس کو پکڑ لیا، اخذم وبیلا بڑی سختی کے ساتھ پکڑنا۔ اب آپ خود سوچیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھٹلا کر اگر فرعون جیسا طاقتور بادشاہ نہیں بچ پایا اور اس جرم کی پاداش میں اگر عاد و سمود جیسی طاقتور قوموں کو نیست و نابود کر دیا گیا تو تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو چھٹلا کر کیسے بچ سکو گے؟ فَكَيْفَ تَتَّقُونَ پس تم کیسے بچو گے؟ ان کفرتم اگر تم کفر کرو گے، یومن اس دن سے، یجعل الولدان شیبا جو دن بچوں کو بوڑھا کر دے گا۔ قیامت کا دن اللہ کے نافرمانوں کے لیے بہت سخت ہوگا۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا۔ آیت نمبر 18 السماء آسمان، منفطر بہ پھٹ جائے گا اس میں، یعنی اس دن میں آسمان پھٹ جائے گا، کانا وعدوہ مفعولا اللہ کا وعدہ تو پورا ہو کر ہی رہنا ہے۔ حاذہ تذکیرہ بے شک یہ نصیحت ہے، فمن شاء پس جو کوئی چاہے، اتخذ الی ربہ سبیلا اپنے رب کی طرف راہ اختیار کرے۔ May Allah guide us to the right path. Number 20 this is the longest ayah of this surah. ان ربک بے شک تیرا رب، یعلم وہ جانتا ہے، انک تقوم کہ بے شک آپ قیام کرتے ہیں، ادنا من ثلثی اللیل کبھی 2/3 رات کے قریب، ونصفہ کبھی نصف رات، وثلثہ اور کبھی 1/3 رات، وطائفۃ من الذین معک اور جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں ان میں سے بھی ایک جماعت آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، واللہ یقدر اللیل والنہار اور اللہ ہی رات اور دن کا اندازہ کرتا ہے، علما اللہ جانتا ہے، الن تحصوہ کہ تم اس کی پابندی نہیں کر سکو گے، فتاب علیکم تو اس نے تم پر مہربانی کی، فقرؤوا ما تیسر من القرآن تو آپ قرآن سے جتنا بآسانی پڑھ سکتے ہو پڑھ لیا کرو، علما اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، ان سیکون منکم مرضی
کہ تم میں سے کچھ مریض ہوں گے، وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، اور بعض دوسرے زمین میں سفر کریں گے اللہ کے فضل کو تلاش کرتے ہوئے، وآخرون یقاتلون فی سبیل اللہ، اور کچھ اللہ کی راہ میں قتال کر رہے ہوں گے، فقرؤوا ما تیسر منہ، چنانچہ جس قدر تمہارے لیے آسان ہو پڑھ لیا کرو، واقیموا الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، واقرضوا اللہ قرضا حسنا، اور اللہ کو قرض حسنہ دو، وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوہ، وما تقدموا لانفسکم، اور جو کچھ بھی تم آگے بھیجو گے اپنی جانوں کے لیے، من خیر تجدوہ، تم اس کو پاؤ گے بہتر، عند اللہ، اللہ کے پاس، ہوا خیرا واعظم اجرا، اللہ کے پاس بہتر اور اجر میں بڑھ کر پاؤ گے، واستغفر اللہ، اور اللہ سے مغفرت طلب کرتے رہو، ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا اور رحمت فرمانے والا ہے۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم۔